www.attableek.com, the Reviver of Iman. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم صدق الله العظيم وقال الله تبارك وتعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. واجب التقریم حضرات اکابر علماء کرام، بزرگوں، بھائیوں، دوستو، عزیزوں، اب تعالیٰ نے آغاز قرآن میں، قرآن کریم کو جب شروع فرمایا تو آغاز قرآن میں اللہ نے تین جماعتوں کو بیان فرمایا، اور کوئی گفتگو کرنے کے بجائے سب سے پہلے تین جماعتوں کو بیان فرمایا، لیکن اللہ کی یہ تقسیم رنگ و نسل کی بنیاد پر نہیں ہے، اس بنیاد پر نہیں ہے کہ یہ کالا ہے یہ گورا ہے، اللہ کی یہ تقسیم علاقائیت کی بنیاد پر نہیں ہے کہ یہ اس علاقے کا ہے اور یہ اس علاقے کا ہے، یہ ہندی ہے یا چینی ہے، یہ عربی ہے یا عجمی ہے، اللہ کی یہ تقسیم قومیت کی بنیاد پر بھی نہیں ہے، بلکہ اللہ کی یہ تقسیم مذہب کی بنیاد پر ہے، مذہب کو ماننے والے اس کی تین قسمیں ہیں، ایک قسم وہ ہے جس کو متقی سے تعبیر کیا گیا ہدى للمتقین، اور ان کے اوصاف بتائے گئے کہ وہ لوگ ہیں جو الذین یؤمنون بالغیب، بن دیکھے ایمان لاتے ہیں، اللہ کو نہیں دیکھا، جنت کو نہیں دیکھا، جہنم کو نہیں دیکھا، بن دیکھے ایمان لاتے ہیں، ہمارے اعتبار سے ہم نے نبی کو بھی نہیں دیکھا، جو لوگ بن دیکھے ایمان لاتے ہیں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الکسوف پڑھا رہے، سورج گرہن کی نماز، نماز میں حضرت آگے چلے پھر پیچھے ہٹے، صحابہ نے سوال فرمایا کہ حضرت آج نماز میں ہم نے عجیب طریق آپ سے دیکھا، آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس وقت میں آگے چلا تھا اس وقت اللہ نے میرے سامنے جنت کو کھولا تھا، اور یہ تخیلی جنت نہیں تھی، خیال نہیں تھا، حقیقتاً جنت تھی، پردے ہٹا دیے گئے تھے، اور اس کا ثبوت اس سے ہوتا ہے کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے جی میں آیا کہ میں انگور کا کھوشا لے لوں، دراکش کا کھوشا لے لوں، اگر میں اس کو لے لیتا تو تم لوگ قیامت تک اس کو کھاتے رہتے، اس لیے کہ جنت کی چیز میں فنائیت نہیں ہے، ایک ختم ہوتی ہے فوراً دوسری آ جاتی ہے،
تو ظاہر سی بات ہے کہ جب فنائیت نہیں تو تم قیامت تک اس کو کھاتے رہے. لیکن اس لیے میں نے نہیں دیا کہ تمہیں ایمان بالغیب نہیں رہے گا, ایمان بالمشاہدہ ہو جائے گا, آنکھوں سے دیکھ لو گے جنت کی چیز. اس لیے میں نے انگور کو نہیں لیا اور میں پیچھے ہٹا اس لیے مجھے جہنم بتائی گئی اور جہنم کی آگ بھڑک رہی. اور حضرت نے اسی روایت میں ارشاد فرمایا کہ میں نے سب سے زیادہ جہنم میں عورتوں کو دیکھا. پوچھا گیا کہ لما یا رسول اللہ, کیوں آپ نے جہنم میں عورتوں کو, وجہ کیا ہے؟ فرمایا عورتوں میں دو باتیں پائی جاتی ہیں, تکفرن العشیر وتکثرن اللعن, شوہر کی نافرمانی بہت کرتی ہے اور لعنت اور غیبت بہت کرتی ہے. اور یہ دو وصف جو ہیں یہ ناشکرانہ وصف ہے. پہلا وصف عدم شکر کا وصف اور دوسرا وصف بڑا عجیب و غریب ہے جس میں عورتیں تو مبتلا ہیں ہی, ہم بھی مبتلا ہیں. لعنت اور غیبت میں ہم بھی مبتلا ہیں. ہماری مجلس میں ہمیں مزہ نہیں آتا جب تک کہ ہم کسی کو نشان نہ بنائیں, جب تک ہم کسی سے متعلق بات نہ کریں. وہاں تک ہماری مجلسیں ہمیں فیکی معلوم ہوتی ہیں. شیخ صحاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ ان صوفیہ میں سے گزرے ہیں جن پر ہمارے اقابر کا تصوف کے باب میں بڑا اعتبار ہے اور بڑا اعتماد ہے. ان کی کتاب ہے اوارف المعارف, اس میں انہوں نے ارشاد فرمایا ایک جگہ کہ امت اس بدترین گناہ میں مبتلا ہے کہ جس میں نفع کچھ نہیں اور سراسر نقصان ہے. میں نے کل رات ہی ایک بات ذکر کی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے احنف ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا اور سوال کی بنیاد اصل بات یہ ہے کہ دنیا میں انسان جو گناہ کرتا ہے اس کی دو وجہ ہیں, یا تو لذت ہے یا ضرورت ہے. یا تو وہ گناہ کرتا ہے لذت کی بنیاد پر, لذت ہے تو وہ زنا کرتا ہے, لذت کی بنیاد پر وہ چوری کرتا ہے, لذت کی بنیاد پر بدنظری کا شکار ہوتا ہے, اور ضرورت کی بنیاد پر یتیم کا مال کھاتا ہے, بیوہ کا مال لوٹ لیتا ہے اور طرح طرح کے جرموں میں مبتلا ہوتا ہے. تو گناہ کی بنیاد دو چیزیں, یا تو لذت ہے یا ضرورت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت احنف ابن قیس سے فرمایا کہ جاہل کسے کہتے ہیں؟ اگر مجھے آپ سے کوئی پوچھے جاہل کس کو کہتے ہیں, ہم کہیں گے جس نے احیاء العلوم میں داخلہ نہیں لیا, جس نے میڈیم انگلش میں پڑھا نہیں, وہ علم سے جاہل ہے, کورا ہے, ہم اس کو جاہل کہتے ہیں. احنف ابن قیس تعریف کرتے ہیں جاہل کی, اپنی تھوڑی سی دنیا کی ضرورت کی بنیاد پر اپنی آخرت کو جو برباد کرتا ہے وہ جاہل ہے. اپنی تھوڑی سی دنیا کی ضرورت کی بنیاد پر اپنی آخرت کو جو برباد کرتا ہے وہ جاہل ہے. تو حضرت عمر نے فرمایا احنف میں تمہیں اس سے بڑا جاہل نہ بتاؤں, اجہل جس کو کہا جاتا ہے, میں تمہیں کوئی بڑا اس سے بھی بڑا جاہل نہ بتاؤں. فرمایا حضرت ضرور بتائیے امیر المؤمنین. فرمایا دوسروں کی معمولی ضرورت کے خاطر اپنی آخرت کو برباد کرتا ہے یہ اس سے بڑا جاہل, جو اپنی اولاد کے خاطر, جو دوستوں کے خاطر, جو پرائیوں کے خاطر گناہ کی لذتوں میں مبتلا ہو کر ان کی ضرورتوں کی بنیاد پر گناہ میں جا کر اپنی آخرت کو برباد کرنا یہ تو جاہل سے بھی بڑا جاہل ہوا. اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد گرامی ہے,
الدنيا مدبرة والآخرة مقبلة ولكل منهما بنون فقوموا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا رواه البخاري. دنیا پشت پھیر کر جا رہی ہے. میری زندگی کے 55 سال میں گزار چکا, یہ 55 سال میری زندگی کی بہاریں ختم ہو گئی. اب مجھے نہیں معلوم کہ میں کتنا جینے والا ہوں. ایک دن بھی ہو سکتا ہے, ایک مہینہ بھی ہو سکتا ہے, ایک سال بھی ہو سکتا ہے, 10 سال بھی ہو سکتے ہیں اور 20 سال بھی ہو سکتے ہیں. تو میری زندگی کی ایک لمبی بہاریں تو میں گزار چکا ہوں. اسی لیے وہ انسان جو اپنا برتھ ڈے مناتا ہے اور کیک کاٹتا ہے اور خوشیوں میں تقسیم کرتا ہے, ہمیں حماقت نظر آتی ہے اس انسان پر کہ جو زندگی کی اچھے خاصے سال کو گزار چکا اور یہ سال اب واپس آنے والے نہیں ہیں. یہ لمحات جو چلے گئے وہ واپس آنے والے نہیں ہیں. اب کتنا جیے گا اس کو پتا نہیں, تو بجائے خوشی کے اس کو تو غم منانا چاہیے کہ میرا یہ سال میرے ہاتھوں سے ختم ہو گیا اور میں کچھ نہ کر سکا. بے وقوفی اور حماقت ہے جو انسان اپنا برتھ ڈے مناتا ہے, جو اس پر قید کاٹ رہا ہے. بہرحال الدنیا مدبرۃ, دنیا پشت پھیر کر جا رہی ہے, والآخرت مقبلۃ, آخرت سامنے آ رہی ہے, قبر ہمارے سامنے آ رہی ہے, موت ہمارے سامنے آ رہی ہے. ولکل منہما بنون, ہر ایک کی اولاد ہے. کچھ دنیا دار بھی ہے, کچھ دین دار بھی ہے, کچھ آخرت کے متلاشی ہے, کچھ دنیا کے متلاشی ہے. فرمایا علی نے, تم کس کی اولاد بنو گے؟ فکونوا من ابناء الآخرة ولا تکونوا من ابناء الدنیا, تم آخرت کی اولاد بننا, دنیا کی اولاد نہ بننا. یہی وجہ ہے کہ کسی شاعر نے کہا کہ جب ہم نے دنیا پر نظر کی, فطلقوا الدنیا, تو ہم نے دنیا کو طلاق دی, اور جب ہم نے دنیا پر نظر کی کہ موجے مارتی ہوئی آ رہی ہے, تو ہم نے عبادت اور حسن اخلاق کی کشتی میں سوار ہو گئے تاکہ عبادت اور حسن اخلاق دنیا کی موجوں سے ہماری حفاظت کر کے اپنے رب تک پہنچا دے. تو حقیقت یہ ہے کہ انسان کی زندگی یہ عبرت کی زندگی ہے. ہمارے قریب زمانے میں دعوت و تبلیغ کے ایک ساتھی اور بڑا رونے والا انسان, جس کی زندگی رونے میں گزری اور تعلق مع اللہ تعالی مقام, ہمارے قریب رہتے تھے, بہت مشہور اور معروف شخصیت آپ بھی جانتے ہیں, قاضی عبد الوہاب صاحب رحمت اللہ علیہ, جن کی ایک لمبی زندگی دعوت و تبلیغ میں گزری. قاضی صاحب رحمت اللہ علیہ کا عجیب و غریب ایک جملہ ہے, فرمایا انسان کو اپنے رب کی اگر معرفت ہو تو وہ بیت الخلا کے اندر بھی معرفت کے درجات حاصل کر سکتا ہے, اور اگر انسان کو اپنے رب کی معرفت نہ ہو تو وہ بیت اللہ میں بیٹھ کر بھی معرفت حاصل نہیں کر سکتا. حقیقت یہ ہے کہ جب انسان بیت الخلا میں جائے اور اپنی حقیقت پر نظر کرے کہ میرا بدن فضلات سے بھرا ہوا ہے, پیشاب اور پخانا سے بھرا ہوا ہے, جو یہاں نکل رہا ہے یہ میری حقیقت ہے. جب انسان اس حقیقت کو دیکھے گا, یہی وجہ ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت, چاہے نہ چاہے بھی میری نظر بیت الخلا میں میرے استنجا پر گر ہی جاتی ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ عبداللہ ابن عمر نے فرمایا, گرتی نہیں ہے, اللہ فرشتے کو مقرر کر کے تمہاری نظر گرواتا ہے تاکہ تمہیں اپنی حقیقت کا احساس ہو جائے کہ یہ تمہاری حقیقت ہے. تمہارا پیٹ جو ہے غلاظتوں سے, گندگیوں سے, ناپاکیوں سے بھرا ہوا ہے, یہ تمہاری حقیقت ہے, اور جب یہ تمہاری حقیقت ہے تو تمہیں تکبر زیب نہیں دیتا, تمہیں برائی زیب نہیں دیتی, تمہیں شان زیب نہیں دیتی, تمہیں اکرنا زیب نہیں دیتا. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں اب تعالیٰ نے فرعون کے بارے میں فرمایا, ان فرعون علا فی الارض, علا فی الارض, اور عرض کا لفظ کیوں پر آیا؟ تفسیر محائمی میں لکھا ہے کہ عرض اور زمین کا لفظ لاتا
رب کریم نے اشارہ فرمایا اس بات کی طرف کہ زمین ذلول ہے، ذلیل ہے، عاجز ہے، بے بس ہے اور ذلتی لیے ہوئے ہیں. اس بے بسی پر اور اس بے کسی پر پاؤں رکھنے والے انسان کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ میں اسی ذلیل مٹی سے پیدا ہوا ہوں، مجھے غرور اور تکبر زیب نہیں دیتا. لیکن اس کے باوجود جب فرعون نے غرور اور تکبر کیا تو زمین کو لا کر کے حق تعالیٰ نے حقیقت کی طرف اشارہ کیا کہ یہ تیری حقیقت ہے، تجھے اسی سے پیدا کیا گیا اور اسی میں پھر تجھے دوبارہ جانا ہے. یہی وجہ ہے کہ تدفین پر ہمیں یہ سکھایا گیا، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم طارۃ اخرى. اسی سے پیدا ہوئے، اسی میں جا رہے ہیں اور دوبارہ اسی سے ہم کو نکلنا ہوگا. تو میرے بھائیو، میں یہ کہہ رہا تھا کہ اب تعالیٰ جل شانہ امن والہ نے ہمیں جو ایک زندگی عطا فرمائی ہے، اس زندگی کے اندر ہمیں اپنے رب سے جڑنا ہے، اپنے اللہ سے جڑنا ہے، اس مولا سے جڑنا ہے جو ہمارا رب ہے. قرآن کریم کے اندر اس آیت پر آپ غور فرمائیں کہ جب مجھے اور آپ کو اور اہل دنیا کو اور تمام کی روحوں کو اللہ نے وجود عطا فرمایا تو سب سے پہلا سوال جو تعالیٰ کا عالم ارواح میں ہمارے لیے تھا، فرمایا الست بربکم، الست خالقکم. نہیں، خالق کا لفظ نہیں بولا گیا، الست بربکم، میں تمہارا رب نہیں ہوں. آخر رب کا لفظ کیوں بولا گیا؟ اشارہ فرمایا اس بات کی طرف کہ رب کا معنی مربی، اور دنیا میں انسان پیدا ہوتے ہی اپنے مربی کو سب سے زیادہ پہچانتا ہے. بچہ چھوٹا سا ہے تو اس صورت میں اگر اس کا باپ زیادہ لیتا ہے تو وہ سمجھتا ہے یہی میرا مربی ہے، اور ماں زیادہ اٹھاتی ہے تو وہ سمجھتا ہے یہی میرا مربی ہے، اور اگر ماں باپ نہ اٹھاتے ہو، کوئی اور زیادہ اٹھا رہا ہے تو یہ ماں باپ کو بھول کر کے اسی کو اپنا مربی سمجھ لیتا ہے. اللہ نے ربوبیت کا لفظ اختیار کر کے، استعمال کر کے اس بات کی طرف اشارہ فرمایا الست بربکم، یعنی میں تمہارا مربی نہیں ہوں. تو دنیا میں ہر انسان کو اپنے مربی سے محبت ہوتی ہے، کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرو گے؟ کیا تم مجھ سے پیار نہیں کرو گے؟ کیا تم میری مرضیات پر نہیں چلو گے؟ اسی لیے ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الانسان ما غرک بربکم، تمہارے رب سے تمہیں کس نے دھوکے میں ڈال دیا کہ تم اتنے دھوکے میں آ گئے کہ تمہیں یہی پتا نہیں ہے کہ تمہارا کوئی رب ہے، تمہارا کوئی مربی ہے، تمہارا کوئی پالنہار ہے جس نے تمہیں وجود دیا اور اس دنیا کے اندر بھیجا. ما غرک بربک الکریم، تجھے تیرے رب کریم سے کس نے دھوکے میں ڈال دیا؟ تو رب کا معنی مربی ہے. اور اس موقع پر جو جواب بندوں نے دیا وہ جواب تھا بلا، جی آپ ہمارے رب ہیں، ہم آپ کو جانتے ہیں، آپ ہمارے پالنہار ہیں، آپ ہمارے مربی ہیں. بلا کے لفظ سے، اور بلا میں بار جو استعمال کیا گیا ہے، قرآن کریم کی جب ابتدا کروائی گئی تو وہاں بھی اسی با کو لایا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں با ہی سے ابتدا کی گئی. با صوفیہ نے اس جگہ پر یہ لکھا ہے کہ با ملانے کے لیے آتا ہے، وہاں بھی بلا کا لفظ کہ تم اپنے مربی سے مل جاؤ، اور بسم اللہ میں بھی بال آیا گیا کہ یہ قرآن بھی تمہیں اللہ سے ملانے کے لیے آیا ہے. اور ایک نقطہ اس جگہ لکھا ہے کہ اور حروف کی شان یہ ہے کہ اس میں اوپر کو نقطے ہوا کرتے ہیں، با میں نیچے نقطہ ہے جو توازو پر دلالت کر رہا ہے. اس نے اپنے سر کے اوپر غرور اور تکبر کو نہیں لیا، تو توازو والے لفظ کے ذریعے سے جواب دلوا کر اشارہ کیا کہ جو توازو اختیار کرے گا اللہ اس کو بلند کرتا ہے، اس کو عالی مقام عطا کرتا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ قرآن کی جب ابتدا کی تو ایک وہ جماعت بیان فرمائی جو متقین کی جماعت، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، یہاں یہ نہیں ہے کہ زکات دیتے ہیں، ہم نے جو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، قلیل مال کثیر مال. اسی لیے میرے بھائیو، صرف مالداروں ہی کے اوپر زکات کی فرضیت کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ ہر انسان کو اپنی وسعت کے مطابق اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے. اگر غریب ہے تو غریب کی حیثیت سے دے گا،
اگر مالدار ہے تو. روایتوں میں آتا ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا معمول یہ تھا کہ جب نبی کی طرف سے صدقے کی فضیلتیں ترغیبیں بیان کی جاتی تھی تو اس موقع پر صحابہ کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا. بازار میں کام کر کے, حمالی کر کے, مزدوری کر کے جو تھوڑا بہت ملتا تھا اسی کو دربار نبوت میں لے کر آ جاتے تھے کہ اے اللہ کے حبیب ہماری طرف سے یہ تھوڑا سا ہے, آپ اسے قبول فرما لیں, اور اللہ کے حبیب اس کو قبول کر لیا کرتے تھے. اسی پر منافقین تانا دیا کرتے تھے کہ اگر تھوڑا سا مال لے کر کے آتے تھے صحابہ تو منافقین کہتے تھے اللہ تیرے اتنے سے مال کا محتاج تھوڑے ہی ہے, اور جب زیادہ لے کر آتے تھے تو منافقین کہا کرتے تھے کہ ریاکار اور مکار ہے. آج کچھ یہی چال ہمارے اندر مومن ہو کر بھی چل رہے ہیں کہ کوئی غریب جب خرچ کرتا ہے تو تانا دینے والے اس کو تانا دیتے ہیں, اور کوئی بیچارہ مالدار جب ایک بڑی رقم خرچ کرتا ہے تو تانا دینے والے اس کو بھی تانا دیا کرتے ہیں. ہماری مجلسیں جو ہیں وہ غیبتوں سے بھری ہوئی ہے, لانتان اور ملامتوں سے بھری, اور ایسی باتیں ہماری مجلسوں میں جس سے مجھے کوئی فائدہ. پھر یہ کہ میں جن کی برائی کر رہا ہوں, جن کی غیبت کر رہا ہوں, اس نے میرا کچھ نہیں بگاڑا ہے, میرے ساتھ اس کا کوئی معاملہ بھی نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود میں اس کی غیبت میں مبتلا ہوں. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں احمق اور بے وقوف, اگر تجھے جو تھوڑی بہت نیکیاں تیرے پاس ہیں جو بڑی مشکل سے جمع ہوئی, فجر نہیں چاہتا تھا کسی طرح تو نے پڑھ لی تھوڑا سا ثواب آیا, زکات نہیں چاہتا تھا لیکن بڑی مشکل سے تو نے نکالا تھوڑا سا ثواب آیا, روزے کو جی نہیں چاہ رہا تھا تھوڑا سا ثواب آیا روزہ رکھ کر کے, بڑی مشکل سے تو نے حج کیا اور ثواب آیا, یہ تھوڑا سا ثواب جو محنت کے ذریعے سے تو نے حاصل کیا اس کو تو لوگوں کی غیبتوں میں خرچ کر کے اس کو دے دیتا ہے. ارے احمق, اگر تجھے دینا, احمق کا لفظ امام غزالی نے شیخ سعدی نے کہا اور فرمایا ارے احمق اگر تجھے اپنا ثواب کسی کو دینا ہے تو اپنی ماں کی غیبت کر کے ماں کو دے دے, کم سے کم تیرا ثواب تیری ماں کے پاس تو چلا جائے. تو اتنے احمق اور بے وقوفی میں مبتلا ہے کہ اپنے ثواب کو تو ضائع کر رہا ہے, برباد کر رہا ہے. تو ہماری مجلسوں کے ذریعے قرآن نے کہا لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقہ او معروف او اصلاح بین الناس, تمہاری مجلسوں میں کوئی خیر نہیں, کوئی بھلائی نہیں, تم تو بس ہمیشہ برائیوں والی مجلسوں میں لگے ہوئے ہو. تو پہلا جو گروپ اور پہلی جو جماعت اللہ نے بیان فرمائی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, مطلقاً خرچ کرنے کو کہا, زکات بھی آ گئے, صدقات بھی آ گئے, نفل بھی آ گئے, عطیات بھی آ گئے, للہ بھی آ گئے, سارے مسائل اس کے اندر داخل ہو گئے. اللہ نے جتنا دیا ہے تھوڑے میں سے تھوڑا اللہ کے راستے میں دیتے ہیں, اور پھر اس کتاب یعنی قرآن پر بھی ایمان رکھتے ہیں, اور اس قرآن سے پہلے جتنی کتابیں گزری ان تمام پر بھی ایمان رکھتے ہیں. آگے اللہ کہتے ہیں اولئک مدبر رب, یہی لوگ ہدایت یافتہ, وہ اولئک ہم المفلحون, اور یہی لوگ فلاح والے ہیں. ان بچوں نے انہی آیات پر قرآن کو ختم کیا, حالانکہ تکمیل قرآن تو ادھر والناس پر ہو جاتا ہے, پھر والناس کی بات کو آگے ضرورت نہیں تھی کہ الحمد شریف سے پھر شروع کر دیا جائے اور الف لام میم سے پھر شروع کیا جائے, یہ تو تکمیل کی مجلس ہوا کرتی ہے, اور تکمیل تو والناس پر ہوتی ہے, اولئک علی ادم پر تکمیل ہوتی ہی نہیں, لیکن ایک نیک فالی لی جاتی ہے کہ بچے جب الف لام میم سے دوبارہ شروع کرتے ہیں تو گویا ایک نیک فالی ہے کہ شیطان کو تماشا مار رہے ہیں یہ بچے, اور یوں کہہ رہے کہ تو یہ نہ سمجھنا کہ آج ہم نے والناس پر پورا کر لیا تو اب ہم بند کر کے رکھ دیں گے, ابھی ہم شروع کر کے تیرے سر پہ چپل مار رہے ہیں کہ ہم نے دوبارہ قرآن کریم کو شروع کر دیا اور پھر ہم اس کو بار بار پڑھتے رہیں گے. اور پھر دوسرا اس بات کی طرف بھی اشارہ ہوا کہ انہوں نے پہلی جماعت کی کیفیت اور حالات کو پڑھ کر اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ اللہ ہمیں بھی انہی لوگوں میں سے بنا دی,
جو ہدن للمتقین ہے، جو الذین یؤمنون بالغیب ہے، جو ویقیمون الصلاة ہے، جو ومما رزقناہم ينفقون ہے، جو الذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک ہے، اور جو وبالآخرت ہم یقینون ہے، یہی فلاح والے، یہی ہدایت یافتہ. اللہ ہم لوگوں کو بھی انہی کے اندر سے بنا دے. تو قاضی عبد الوہاب صاحب کی وہ بات مجھے یاد آئی کہ انسان میں معرفت ہو تو بیت الخلاء میں بھی وہ اپنی غلاظت اور نجاست کو دیکھ کر اپنے رب کو یاد کرے گا، معرفت کے مقام وہاں بھی مل جاتے ہیں. اور انسان میں معرفت نہ ہو تو بیت اللہ میں بیٹھ کر بھی وہ گناہوں کو سوچے گا اور اس کو مقام بلند نہیں مل سکتی، اس کو اونچا مقام نہیں مل سکتا ہے. اس لیے حقیقت یہ ہے کہ انسان کو اپنی حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے. پہلی جماعت کو اللہ نے یہ بیان فرمائی، دوسری جماعت جو تعالیٰ نے بیان فرمائی، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم، یہ وہ جماعت ہے جو اللہ کے باغی اور نافرمان، جو اللہ کے خلاف ورزی کرنے والے اور اللہ کے نہ ماننے والے، جن کو کفر سے تعبیر کیا گیا اور کفر کا معنی ہوتا ہے چھپانا، ساری نعمتوں کے باوجود الوہیت اور وحدانیت اور توحید کو چھپایا، اور کبھی لات اور کبھی عزہ، کبھی منات اور کبھی کیا، اور کبھی یہ دیوی اور کبھی وہ دیوی، اور کبھی اس انسان اور کبھی اس انسان، اور کبھی مٹی کا ڈھیر اور کبھی پتھر کا ڈھیر اس کے سامنے، اور کبھی پانی کے سامنے، کبھی آفتاب کے سامنے سرب سجود ہو گئے. بہرحال ایسے لوگ ہیں کہ جو ان الذین کفروا سے تعبیر کیا گیا. میں نے ابھی کسی جگہ ایک موتی سی زبان میں ایمان اور کفر کی تعریف کی. میں نے کہا ایمان نام ہے اس بات کا کہ جس کا کھاؤ اسی کا گاؤ اس کو ایمان کہتے ہیں، اور جس کا کھاؤ اس کا نہ گاؤ اس کو کفر کہا کرتے ہیں. اللہ کا کھا رہے اور اللہ کی نہیں مان رہے، اس کی بغاوت پر اترے ہوئے. ابھی وہ ہمارے طلبہ نے ایک نعت پڑھی، ایک نظم پڑھی، تو ذرا سے دل میں ایک خدشہ سا پیدا ہوا، اور وہ خدشہ یہ پیدا ہوا کہ تمنا ہے مختصر اور تمہید ہے طولانی. بہرحال پہلے جو اشعار پڑھے وہ سب تمہیدات تھی جو انہوں نے پیدائش سے لے کر اشعار میں بتانا شروع کیا، اور پھر اخیر میں تمنا ظاہر کی. لیکن اس تمنا میں جو لفظ استعمال کیا گیا یہاں تک تو بالکل صحیح ہے کہ دل میرا اور در تیرا اپنی جگہ بالکل صحیح، لیکن سر میرا اور در تیرا یہ کچھ اور بو آ رہی ہے. اس لیے کہ سر اگر جھک سکتا ہے تو اللہ ہی کے ساتھ، سر میرا اور در تیرا یہ نہیں ہو سکتا. اگرچہ شاعر نے تخیلات میں یہ بات کہی ہے، اور شاعر کے اپنے تخیلات ہوا کرتے ہیں، اور وہ خیالات میں کبھی اس مقام پر پہنچ جاتا ہے، اور کبھی جب تعریف کرنے پر آتا ہے تو تخت فرا کو اٹھا کر آسمان پہ بٹھا دیتا ہے، اور جب برائی پہ آ جاتا ہے تو آسمان سے تخت فرا پر داخل کر دیتا ہے. بہرحال اسی لیے وہ شعراء یتبعہم الغاوون کہا گیا. لیکن سر کا مسئلہ تو یہ ہے کہ خود میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات میں یہ کہہ کر گئے کہ لعنت اللہ علی الیہود اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا الا لا تتخذوا قبری وثنا. اور حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اگر ہمیں سجدوں کا ڈر نہ ہوتا تو ہم اپنے نبی کی قبر کو کھلی چھوڑ دیتے. بخاری شریف میں کہ اگر ہمیں اپنے نبی کی قبر پر سجدوں کا خوف نہ ہوتا تو ہم اپنے نبی کی قبر کو کھلی چھوڑ دیتے. اور یہ حضرت عائشہ کا در یہ بالکل اپنی جگہ بجا ہے. اس لیے کہ اولیاء کے مظاہر وہ ہوئے کہ جہاں لوگوں نے اپنی پیشانی کو تکا دی، جس شریعت میں سجدہ تعظیمی کی اجازت نہیں ہو سکتی ہے اس میں سجدہ عبادت کی تو کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی ہے. جب اولیاء کی قبروں کے اوپر سجود سے اپنے سروں کو جھکا دیا تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ساؤتھ افریقہ میں ایک صاحب پیدا ہوئے، یہ بھی قریب زمانے کی بات ہے، نہ معلوم کیا سمجھایا کہ کچھ ماننے والے اس کے بھی پیدا ہو گئے. لیکن لساقطت لاقطت، ہر گرے پڑے کو اٹھانے والا کوئی نہ کوئی تو ہوا ہی کرتا ہے. انہوں نے کلمہ بنایا لا الہ الا اللہ محمد ابن اللہ، لا الہ الا اللہ محمد ابن اللہ، اللہ کا بیٹا ہے محمد. یہی وہ خدشات تھے کہ حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ، انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس رب نے آدم کو بلا باپ اور ماں کے پیدا کیا، اور جس رب نے حوا کو آدم کے ذرا سے وہ
گوشت کے ٹکڑے سے پیدا کر دیا اور جس رب نے عیسیٰ کو بلا باپ کے پیدا کیا وہ انبیاء کے اس سردار کو بھی اس میں سے کسی کرشمے سے پیدا کر سکتا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن ایسا نہیں کیا، بلکہ اس کا ایک باپ ہے اور اس کی ایک ماں ہے اور ان دونوں سے محمد رسول اللہ کا وجود ہوا. یہ خطرہ تھا اس بات کا کہ یہ آخری نبی ہے، اس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اگر اس طرح پر جیسے عیسیٰ کو پیدا کیا تو عیسیٰ کو معبود بنا لیا گیا تو محمد کو تو ان سے بڑا معبود بنا لیا جائے. شاہ صاحب فرماتے اسی لیے ایک باپ اور ماں، ایک باپ اور ماں کو ملا کر کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود دیا گیا. اور آئے دن اس طرح کے بارش کے میدان کہیں نہ کہیں کہیں نہ کہیں پیدا ہوتے ہی رہتے ہیں. یہ سب بارش کے میدان ہے. آپ جب شروع میں دیکھا ہوگا کہ بارش جب چلتی ہے تو چھوٹے چھوٹے میدان پیدا ہو جاتے ہیں، وہ چند دنوں میں مر جایا کرتے ہیں. یہ سب بارش کے میدان ہے. چاہے وہ مسعود کے نام سے پاکستان میں پیدا ہوا، چاہے وہ شکیل بن حنیف کے نام سے کرناٹکا میں پیدا ہو، چاہے اس سے پہلے غلام احمد قادیانی کے عنوان سے، اور چاہے پرویزیت کے عنوان سے، اور چاہے اسود انسی کے عنوان سے، اور چاہے مسیلمۃ الکذاب کے عنوان سے، یہ جتنے بھی ہیں یہ بارش کے میدان ہیں جو پیدا ہوتے رہتے ہیں. ابھی کسی جگہ بہت سارے علماء تھے اور اس حدیث کو ختم نبوت کے سلسلے میں بات کرنے کو کہا گیا. میں نے سیدھی سی ایک بات کی کہ ان جاہلوں سے دلائل کے ساتھ ہمیں بحث کرنا یہ عبث اور بیکار ہے، اس لیے کہ ان سے ہم دلائل سے کیا باتیں کریں گے. اگر دلیل ہی سمجھنا ہے تو قرآن کی دلیل ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین کافی ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کو دلائل سے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن میں چار جگہ ختم کا لفظ استعمال کیا گیا. ایک جگہ اللہ نے فرمایا الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، دوسری جگہ اللہ نے فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم، تیسری جگہ اللہ نے فرمایا ختامہ مسک، چوتھی جگہ اللہ نے فرمایا وخاتم النبیین. یہ چار جگہ ختم کا لفظ آیا. سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ صحبت یافتہ حکیم الامت حضرت جردستان بھی نبر اللہ مرتدہ ایک عجیب و غریب بات نقطۂ ارشاد فرماتے ہیں. ختم کا معنی ہے ختم اللہ علی قلوبہم، جن کے دلوں پر کفر کا محل لگ چکا، اب اندر کا کفر باہر نہیں اور باہر کا ایمان اندر نہیں. اور ختامہ مسک کا معنی اندر کی شراب باہر نہیں اور باہر کی شراب اندر نہیں. نختم علی افواہہم کا معنی یہ ہے کہ ہم ہاتھ پاؤں پہ بولنے کا حکم کریں گے اور زبان پر تالا لگا دیں گے، تو اندر کی بات باہر نہیں اور باہر کی بات اندر نہیں، ہاتھ ہی بولیں گے. فرمایا تینوں جگہوں پر ختم کا معنی یہ نکلا کہ اندر کا باہر نہیں اور باہر کا اندر نہیں. تو خاتم النبیین کا معنی یہ ہوا کہ جتنے انبیاء نبوت میں آ چکے ہیں ان میں سے اب کوئی باہر نہیں ہوگا، اور باہر سے کوئی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ فہرست نبوت میں داخل نہیں ہوگا. ایک سیدھا سا مسئلہ ہے. اور اس سے بڑھ کر کہ اگر کوئی دلیل مانگتا ہو ان جاہلوں کو تو ہم ایک ہی بات کہیں گے، تمام انبیاء کو مکلف بنایا گیا اس بات کا کہ اپنے معجزات کو بتائیں لوگوں کو. انبیاء کو مکلف بنایا جاتا ہے اپنے معجزات کو ظاہر کرنے کا. اس مسئلے کو خوب سنیں، ولی کو مکلف نہیں بنایا گیا اپنی کرامتوں کے ظاہر کرنے کا، بلکہ ولی کو یہ بتایا گیا کہ اپنی کرامت کو چھپاؤ. ہاں کبھی کوئی ایسی ضرورت پیش آتی ہے تو ولی اپنی کسی کرامت کو بتا دیا کرتا ہے. شیخ چراغ علی رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے ولی کامل گزرے ہیں، جن کے باپ میں لکھا ہے کہ وہ پانی پڑ کے دیا کرتے تھے، اگر وہ پانی زمین پر گرتا تھا تو گھاس اگ نکلتا تھا. ایسا ولی کامل ہندوستان کی زمین پر گزرا. کبھی ان سے کسی نے کہا کہ حضرت فلاں عیسائی کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے پیغمبر تو وہ ہیں جو مردوں کو زندہ کرتے تھے، تو کیا اس امت میں تمہارے پاس ہے؟ تو شیخ چراغ علی نے فرمایا اللہ اگر موقع دے گا تو انشاءاللہ یہ بھی کر کے بتائیں گے. تو ضرورت کی بنیاد پر تو کہا گیا کہ اپنی کرامت کو بھی ظاہر کر دے. باقی یہ ہدایت نہیں ہے کہ وہ اپنی کرامتوں کو ظاہر کرتا پھرے دنیا میں. البتہ نبی کو یہ مکلف بنایا گیا کہ اپنے معجزات کو ظاہر کرو.
بتاؤ اپنے معجزات کو. ید بیضہ کو بتایا اور سانپ کو بتایا اور ناقہ صالح اونٹنی جو صالح علیہ السلام کی تھی اس کو بتایا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اپنے معجزات کہ مردوں کو زندہ کرنا, کوڑی کا اچھا ہو جانا, نابینا کا بینا ہو جانا, اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہزاروں معجزات کہ آفتاب کے دو چاند کے دو ٹکڑے ہو جانا اور کنکریوں کا سلام کرنا اور ہرن کا آپ سے بات کرنا اور اونٹنی کا آپ سے بات کرنا اور ان کے علاوہ پیالے کے اندر پانی کا بھر جانا اور کنویں میں پانی کا بھرنا اور گلیوں سے پانی کا نکلنا اور دو آدمی کا کھانا 80 کے لیے کافی ہو جانا اور تھوڑا سا پانی 1500 آدمیوں کے لیے کافی ہو جانا, کتنے گنواؤ معجزات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نبی اس کو ظاہر کرتے چلے گئے. نبی کو مکلف بنایا گیا ہے اپنے معجزات کو ظاہر کرنے کا. ہم یہ جتنے بارش کے میدک پیدا ہو رہے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں کہ ہم تم سے کوئی بحث نہیں کرتے, تم نبی اگر ہو تو ہمیں کوئی معجزہ بتا دو, اگر تم معجزہ بتاؤ گے ہم تمہارے قائل ہو جائیں گے, اور خدا پاک کی قسم قیامت کا سویرا ہوگا یہ کوئی معجزہ نہیں بتا سکتے. وہ استدراج تو ہو سکتا ہے, وہ اہانت تو ہو سکتی ہے. استدراج اور اہانت میں فرق ہے. استدراج کا معنی ہوتا ہے کہ اللہ کبھی ڈھیل دیا کرتا ہے کہ ان کے ہاتھوں پہ کوئی کرتب ظاہر ہو جائے, لیکن یہ ڈھیل ہے, پھر اللہ ان کی پکڑ کرتا ہے, پھر اللہ ان کو کھینچتا ہے. یہ استدراج ہے. یہ استدراج تو سادھوؤں سے بھی ہوتا ہے جو مندروں میں بیٹھ کر لمبی لمبی مدت تک جو ہے بہت زیادہ ریاضت و مجاہدہ کرتے ہیں, وہ بھی کبھی اس طرح کی باتیں بتا دیا کرتے ہیں, اس سے ان کی ولایت ثابت نہیں ہوتی, نبوت ثابت نہیں ہوتی. یہ استدراج ہے. اور یہ اہانت اس سے بھی اوپر ہے. اہانت کا معنی ہوتا ہے کہ مطالبہ کرو اس سے کسی کرامت اور معجزے کا, تو اس سے الٹا ہی ہو جائے. غلام احمد قادیانی کے پاس کوئی بچہ لے کر کے آیا اور یہ کہا کہ میرا بچہ 3 سال کا ہو گیا, بولتا نہیں ہے, آپ کچھ تحریک کر دیجئے یا کچھ اپنا لعاب دے دیجئے, اپنا تھوک دے دیجئے. اس پر لعاب بولنا بھی اس کی شان کو بڑھانا ہے. اپنی تھوک دے دے تاکہ میں اپنے بچے کے اندر لگا دوں اور بولتا ہو جائے. تو اس نے اپنا تھوک دیا کھجور کے ساتھ لگا کر. واقعات میں لکھا ہے کہ وہ بولنے والا بچہ جو ماں پا اتنا سا بولتا تھا, لیکن اس کے تھوک کی نحوست یہ ہوئی کہ بچے کا تالو اندر سے پھٹ گیا اور مر گیا. اس کو اہانت کہا جاتا ہے. یہ استدراج سے بھی اوپر کی چیز ہے, اس کو اہانت کہا گیا. تو حقیقت یہ ہے کہ اس وقت جتنے یہ بارش کے میدک پیدا ہو رہے ان کی بہت زیادہ ان کے زلزلے میں بیانات کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ ان کے زلزلے میں بیانوں کا کرنا بھی ان کی عزت کو بڑھانا ہے, ان کی شان کو بڑھانا ہے. ان کی شان کیا ہوا کرتی ہے؟ شان تو ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس کی تھی, جو خاتم النبیین, جس کا حال یہ تھا کہ جو پیچھے چلتے ہوئے اور صحابہ کے آگے ہوتے ہوئے بھی ان کا رعب اور وقار یہ تھا کہ صحابہ کی نظریں نیچے سے اوپر نہیں ہوتی, اور اس کا مقام یہ تھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اللہ نے اپنی محبت کو اور اپنے پیار کو اور اپنی مغفرت کو اسی نبی کے اندر چھپا دیا اور فرمایا اگر رب کی محبت چاہتے ہو تو اس کی اتباع کرو, اس کی پیروی کرو. اور ایک بلند مقام اس آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیا. وہ شان ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ بارش کے میدک جو پاؤں میں رگڑ دیے جانے والے, بھلا ان کی کوئی شان ہوا کرتی ہے؟ بہرحال میرے بھائیوں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ دوسری جماعت وہ ہیں جنہوں نے کفر کیا, جنہوں نے اللہ کا کھایا اور اس کا گایا نہیں. اسی لیے انبیاء کرام کی محنت اسی کفر سے نکال کر ایمان کی طرف لے جانے والی ہوا کرتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت بھی اسی سلسلے کی رہی. اور اللہ کے حبیب نے سب سے پہلے جو کلمہ دعوت و تبلیغ کا ارشاد فرمایا تھا وہ کلمہ تھا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کلمہ پڑھو. اور پھر وہ بھی صفا پہاڑی پر چڑھ کر کے آپ نے اعلان فرمایا, اور علماء کو, مبلغین کو, دین کے داعیوں کو اس بات کا سبق پڑھایا پہاڑ پر چڑھ کر کے, وہاں سے خطاب اور اعلان کر کے اور وہاں سے بیان اور دعوت دے کر علماء کو, اپنی امت کے اور مبلغین کو اس بات کا اشارہ فرمایا کہ دعوت و تبلیغ کرنے والوں کو پہاڑوں کی طرح استقامت کی ضرورت ہے. جب تمہارا ہی اپنا ایمان نہیں بنا ہے تو تم دوسروں کا ایمان کیسے بناؤ گے؟ تمہارے اندر استقامت کی ضرورت ہے, پہاڑ کی طرح جماؤ کی ضرورت ہے,
تم جمنے چاہیے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ اے دعوت تبلیغ کرنے والوں, اے مبلغین اور اے علماء اور اے صلحاء اور اے اولیاء اور امت کے اذکیاء, تمہاری باتوں میں صفائی بھی ہونی چاہیے. تم زبان کے سچے ہو, تم اچھے اخلاق اور اچھے کیریکٹر والے ہو, تمہاری زبان صاف ستھری ہو, تم جو بولو اس کے مطابق جو ہے تمہاری زندگی بھی چلنے والی ہو. یہ نہیں کہ تم دعوت کچھ اور دے رہے ہو اور تمہاری زندگی کسی اور رخ کے اوپر جا رہی ہے. اس بات کی طرف بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا. ایسا نہیں جیسے آج دنیا کی یہ جو سیاستدان ہیں کہ جو وقت آنے پر جب الیکشن کا موقع آتا ہے تو بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں اور وعدے کرنے کے بعد پھر گھسٹ جاتے ہیں, مکر جاتے ہیں, اپنی جگہ سے ہٹ جاتے ہیں. جیسے کسی صاحب نے کہا جب وہ ووٹنگ کا وقت آیا تو وہ خراب ہوا اور اس نے کھڑے ہو کر یہ کہا کہ بھائی تم نے ہم کو پہلے ووٹ دیا, میں کامیاب ہوا تو میں نے اپنا جیب اور اپنا گھر بھر لیا اچھی طرح, پھر دوسری مرتبہ تم نے ووٹ دیا میں کامیاب ہوا تو میں نے اپنے سارے رشتے داروں کو بھر لیا, تو دو ووٹنگ میں تو میرا مسئلہ حل ہوا, اب تیسرے ووٹنگ میں تم مجھے کامیاب بناؤ گے تو میں تمہارے جیب بھروں گا, تمہارا کام کروں گا, اور اگر مجھے تم نے نہیں بنایا تو یاد رکھو کوئی نیا کھڑا کر دیا تو پھر دو الیکشن تک پھر تمہیں انتظار کرنا پڑے گا, اس لیے کہ پہلے اپنا جیب بھرے گا اور اس کے بعد وہ رشتے داروں کا جیب بھرے گا تب تمہاری باری آئے گی, اس لیے اب مجھے دے دیں. یہ سیاسی غلط گفتگو اور یہ جو باتیں ہیں غلط گفتگو کی, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات انبیاء اور اولیاء اور اتقیاء اور صلحاء کی باتیں اس سے صاف ستھری ہوا کرتی ہے. تو بہرحال میرے بھائیوں میں یہ کہہ رہا تھا کہ دوسری جماعت الذین کفروا سواء علیہم, یہ دوسری جماعت ہے. پھر تیسری جماعت جو اب تعالیٰ جل شانہ نے شروع قرآن ہی میں ذکر فرمائی وہ ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ, جو دھوکا دیتے ہیں لوگوں کو, يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا, جو دھوکا دیتے ہیں اللہ کو بھی اور لوگوں کو بھی, حالانکہ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ, جو جن کے پاس کوئی ایمان نہیں, اور پھر آگے اللہ کہتا ہے يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, اپنی ذات کو وہ تو دھوکا دیتے ہیں, اللہ کو کیا دھوکا دینے جائیں گے. میں نے اس موتی سی مثال اپنے طلبا کو دی, میں نے کہا ایک پرندہ ہوتا ہے شتر مرغ, گردن اس کی بڑی لمبی ہوتی ہے, وہ شتر مرغ کا حال یہ ہے کہ شکاری جب اس کو پکڑنے چلتا ہے اور دوڑتا ہے اس کے پیچھے تو وہ کہیں ریت کے اندر چھپ جاتا ہے, اب کوئی بڑا گھڑا تو ہے نہیں کہ اس میں اتر جائے, تو وہ کیا کرتا ہے وہ اپنی چونچ کے ذریعے سے ریت کے اندر تھوڑا سا یوں کھدا کرتا ہے اور اپنی چونچ کو اندر منہ کو اندر میں گھسا دیتا ہے, سارا بدن باہر نظر آ رہا ہے صرف منہ گھسا دیا, جس کی بنیاد پر وہ شکاری اس کو نظر نہیں آتا لیکن شکاری کو وہ تو نظر آ ہی رہا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ اس کا اپنا خیال ہے کہ میں نہیں دیکھ رہا ہوں تو وہ بھی مجھے نہیں دیکھ رہا ہے, یہ اپنی ذات کو دھوکہ دے رہا ہے. اسی طرح منافقوں کا حال ہے کہ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون, وہ اپنی ذات کو دھوکہ دے رہے. یہ ان تینوں جماعت کو بیان کرنے کے بعد حق تعالی قاری قرآن تالی قرآن اور اس قرآن کے ماننے والے کو اللہ اس بات کی طرف کہہ رہا ہے, فیصلہ تو کر لینا کہ تجھے کون سی جماعت میں جانا ہے, پہلی جماعت دوسری جماعت یا تیسری جماعت, ہم نے تجھے قرآن دیا نبی دیا ہدایت کے راستے بتائے عقل و شعور دیا اور ان تمام کے ساتھ ہم نے یہ تینوں راستے تجھے بتائے ہیں, شروع ہی میں اسی لیے بیان کیا تاکہ ہم پہلے سے منتخب کر لیں کہ ہمیں کس راستے پر جانا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جب پہلے راستے کا ہم انتخاب کریں گے تو اس کے لیے علم کی ضرورت پڑے گی. جگہ جگہ الذین یؤمنون بالغیب, بن دیکھے ایمان لانا تو اس کے لیے علم کی ضرورت پڑے گی, ویقیمون الصلاۃ, تو نماز اچھی طرح قیام قائم کرنا اس کے لیے علم کی ضرورت پڑے گی, ومما رزقناہم ینفقون, خرچ کرنے کے لیے علم کی ضرورت پڑے گی, الذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل, اور اس ایمان کے لیے ہمیں علم کی ضرورت پڑے گی, قدم قدم پر جماعت اول میں بننے کے لیے ہمیں علم کی ضرورت پڑے گی, اور علم وہ محتم شان ہے. یاد رکھو یہاں علم سے مطلب علم دینی یا ہے, یقیناً دنیا کے علوم کو ویسے لوگ علوم کہہ دیتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ علوم نہیں ہے, وہ فنون ہے.
ان فنون کے اوپر دنیا کے مسائل حل ہوا کرتے ہیں, اس کا انکار نہیں ہے, لیکن علم جب بھی بولا جائے گا تو علم سے مطلب معرفت رب کو حاصل کرنا, اور معرفت رب جس علم سے حاصل ہوتا ہے وہ معرفت رب پہ دینے والا جو علم ہے وہ قرآن و حدیث ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جب یہ قرآن و حدیث والا علم ہے تو اس کے لیے محنت کی بھی ضرورت پڑے گی, مدارس کی بھی ضرورت پڑے گی, مکاتب کی ضرورت پڑے گی اور تمام چیزوں. اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ ایک بات اور سمجھ لیں کہ دنیا میں خواہشات والی چیزوں کے لیے دعوت کی ضرورت نہیں ہوتی, لذت والی چیزوں کے لیے خواہشات کی دعوت کی ضرورت نہیں, اور لذت خواہشات ضرورت اس کے لیے کوئی دعوت نہیں چلانی پڑتی, وہ تو خود بخود اپنے اندر پیدا ہو جاتی ہے. کھانے میں بھوک لگتی ہے اس کے لیے کوئی دعوت نہیں دینی پڑتی کہ بھائی آپ کو بھوک لگانے کے لیے ہم کوئی دعوت دیتے ہیں, آپ کو پیاس کے لیے کوئی دعوت, یہ تو خود بخود طبعی چیز ہے. اسی طریقے سے عقلی چیزوں کے لیے بھی کسی دعوت کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو میری عقل خود ہی چل پڑتی ہے اس کی طرف. اگر ضرورت پڑے گی تو شریعت کے لیے دعوت کی ضرورت پڑے گی, اس لیے کہ لوگ شریعت سے کافی دور ہوا کرتے ہیں, شریعت کو بوجھ سمجھتے ہیں, تو وہاں دعوت کی ضرورت پڑتی ہے. تو دعوت کا کام جو ہے وہ اصل شریعت کے لیے, مذہب کے لیے, اللہ کے لیے, رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے. حضرت نانوت بھی رحمت اللہ علیہ نے ایک عجیب و غریب مثال سمجھائی, اس مسئلے کو سمجھو گے مثال سے تو بات سمجھ میں آ جائے گی. حضرت فرماتے ہیں کہ ایک انسان کے کان میں شدید درد ہے, اب پورا بدن صحیح سالم ہے لیکن وہ بے چین پریشان ہے. اب اسے یوں کہا جائے کہ بھائی سارا بدن تیرا صحیح سالم ہے, کھا رہا پی رہا سب کچھ, پھر پریشان کیوں ہے؟ وہ کہے گا کان ٹھیک ہوگا تب جا کر کے میں اچھا ہوں گا, کان ٹھیک نہیں ہوا تو اچھا کیسے ہوں گا. کسی کی آنکھ میں پورا بدن پریشان ہے, بھائی پورا بدن صحیح سالم میں کیوں پریشان؟ وہ کہے گا آنکھ کا علاج ہو جائے, آنکھ ٹھیک ہو جائے تو مجھے اطمینان ہوگا. تو ظاہر سی بات ہے کہ جو عضو جس دوا کا متقاضی ہے وہ دوا اسی کی جائے گی. فرمایا انسان کی تو روح ہے جو تعالیٰ جل شانہ نے حقیقت انسان بنا کر کے ہمارے اندر بھیجا ہے, اس کی تسکین کا سامان, اس کی راحت کا سامان, اس کے آرام کا سامان قرآن اور حدیث ہے, اللہ اس کا رسول ہے, اسی کے ذریعے سے اس کو سکون ہونے والا ہے. باقی نہ کھانے سے سکون, نہ پینے سے سکون, نہ دوا سے سکون, ان میں سے کسی چیز سے میری روح کو, ہاں میرے جسم کو سکون ہوگا, میرے روح کو سکون نہیں ہوا کرتا. تو ظاہر سی بات ہے اس روح کی تسکین کے لیے اللہ اس کے رسول کا علم ضروری ہے, اللہ اس کے رسول کی محبت ضروری ہے. اس علم کے لیے ان مدارس کو, ان مکاتب کو, ان خانقاہوں کو, ان مرکزوں کو, ان دعوت و تبلیغ کو اسی لیے قائم کیا گیا تاکہ ہمارے اندر علم آئے. ان تمام کی اہم کڑی یہ ہمارے مکاتب ہیں. مکاتب کو میں اہم اس لیے بتا رہا ہوں کہ یاد رکھیں یہی وہ مکاتب ہیں جو مرتے دم تک کے ہمارے ایمان کے ذمہ دار ہیں. دارالعلوم کی تعلیم فرض کفایہ ہے, خوب سن لیں اس بات, مکتب کی تعلیم فرض عین ہے. پھر یہ پورا مجمع بیٹا ہوا ہے, اگر کوئی آج آپ کو آ کر یوں کہیں نبی کے خلاف بولو آپ نہیں بولو گے, اللہ کے خلاف بولو نہیں بولو گے, شریعت کے خلاف بولو نہیں بولو گے, قرآن کے خلاف نہیں بولو گے, بلکہ بلوانے والے کو آپ پٹائی کرو گے. آخر نہ آپ دارالعلوم میں گئے, نہ آپ نے ان علماء کرام سے بخاری شریف پڑھی, نہ آپ نے ترمذی ابو داؤد نسائی ابن ماجہ پڑھی, نہ آپ نے جلالین پڑھی, نہ ابن کثیر پڑھی, آپ نے اسی مکتب میں پڑھا, اس کے بعد آپ اپنے کاروبار میں لگے, کھیتی میں لگے, آپ کی عمریں بڑی ہو گئی اور آپ کا ایمان مضبوط کیسے ہو گیا؟ ظاہر سی بات ہے کہ آپ کے ایمان کو جو مضبوط بنایا ہے وہ اسی مکتب نے بنایا ہے. آپ کے ایمان کو جس نے مضبوط بنایا وہ اسی مکتب نے بنایا ہے. معلوم ہوتا ہے مکتب کی تعلیم فرض عین ہے, جہاں ہمارے عقائد مضبوط کروائے جاتے ہیں, جہاں ہمارے مسائل کو مضبوط کروایا جاتا ہے. جب بھی آپ نے مکالمت کے اندر سنا کہ جب سنتیں پوچھی گئی, فرائض پوچھے گئے, تو بجائے فرائض اور سنتوں کے وہ صاحب کچھ اور ہی گنوانے لگے. پھر ہمارے معصوم سے بچے ہیں, ان کی تربیت کر کے بتلایا کہ غسل کی یہ فرض ہے اور وضو کی یہ فرائض ہے,
تو معصوم بچے نے بتایا. یہ معصوم بچے کا بتانا ہمارے سامنے یہ پیش کرنا تھا کہ ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے اس مکتب میں اس کی تعلیم دی جاتی ہے, ہمارے عقائد مضبوط کیے جاتے ہیں, ہماری نمازوں کو مضبوط کیا جاتا ہے, ہمارے مسائل کو مضبوط کیا جاتا ہے, ہماری شریعت کو مضبوط کیا جاتا ہے. یہ جو بچے نے اخیر میں تقریر کی, میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ایک دارالعلوم کا بچہ تقریر کر رہا, اس انداز سے وہ مضمون کو اور بہت ہی بے تکلفی کے ساتھ اور اچھے انداز میں الفاظ کو بولتا چلا جا رہا تھا اور یہ بتاتا جا رہا تھا کہ دیکھو ہماری زندگی اور معاشرے کو کیسا رہنا چاہیے. ظاہر سی بات ہے کہ اس بچے نے بھی ہم کو یہی بتایا کہ ہمارے مکتب میں اصلاح معاشرہ کی ہمیں تعلیم دی جا رہی ہے, ہمارے مکتب میں ہماری روح کی تسکین کا سامان ہم کو دیا جا رہا ہے, ہماری روح کو بنانے کا سامان دیا جا رہا ہے. میرے بھائیو, ظاہر سی بات ہے کہ جو اساتذہ جو علماء ہمارے بچوں کے روح کو سنوارتے ہیں, سجاتے ہیں, ان کی زندگی کو بناتے ہیں, ان کی نماز بناتے ہیں, ان کے عقائد بناتے ہیں, ان کی شریعت بناتے ہیں, ان کے مسائل بناتے ہیں, ان کی زندگی میں ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کو پیدا کرتے ہیں, ان کی زندگی میں بڑوں کا ادب اور چھوٹوں پر شفقت کو پیدا کرتے ہیں, ان کی زندگی کو سنہری بناتے ہیں اور اتنی بہترین بناتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ نکاح کرنے کے بعد بھی اس مکتب میں پڑھنے والا اور علم حاصل کرنے والا بچہ وہ باپ کے سامنے زور سے نہیں بولتا, وہ ماں کی بغاوت نہیں کرتا. جن اساتذہ کرام نے ہمارے ساتھ ہماری اولاد کے ساتھ اتنا احسان کر دیا اور اتنا بنا دیا کہ ہماری اولاد بن سنور کر بن سج کر کے ہمارے پاس آئی, کیا ان علماء کا احسان ہم پر نہیں ہوا؟ یقیناً ان علماء کا ہم پر احسان ہے, یہ کئی گزرے زمانے میں بھی ان علماء کا ہم پر احسان ہے. ایسے وقت میں وہ جو بچے ہمارے پر رہے تھے کہ ایک ترجمہ کر رہا تھا اور دوسرا جو ہے آیات رحمان کو سنا رہا تھا, جو عروس القرآن ہے اس میں ایک آیت پڑی, ہل جزاء الاحسان الا الاحسان, ہل جزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے مکان پر میری والدہ نے یا میری دادی نے حضرت کو دعوت دی, کھانا پکایا, حضرت نے کھانا تناول فرمایا تو کھانے کے بعد فرمایا انس مصلی لاؤ, میں دو رکعت نماز پڑھ دوں تمہارے گھر میں. فرمایا حضرت شیخ نبر اللہ مقدم مولانا زکریا صاحب نے کہ ہل جزاء الاحسان الا الاحسان ہے کہ تم نے ہمیں کھانا کھلایا تو ہم برکتن تمہارے گھر میں دو رکعت نماز پڑھ دیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہمارا کوئی محسن ہو تو ان محسن کے ساتھ ہم بھی احسان کا معاملہ کرنا چاہیے. احسان ان علماء کے ساتھ یہ ہوگا کہ ان کا ادب کیا جائے, ان کا اکرام کیا جائے, ان کی تعظیم کی جائے. ظاہر سی بات ہے یہ نبی نہیں ہے میرے بھائیوں, یہ ملائکہ نہیں ہے, یہ فرشتے نہیں ہے, بہرحال یہ انسان ہے, بشر ہے, اور بڑے سے بڑا ولی کیوں نہ ہو, شیخ الحدیث کیوں نہ ہو, کوئی نہ کوئی غلطی اس سے بھی ہو سکتی ہے. ہم اس کو اس نگاہ سے دیکھیں کہ اس سے کوئی غلطی ہونی ہی نہیں چاہیے, تو پھر اس صورت میں کسی جبریل کی یہاں ضرورت رہے گی, میکائیل کی ضرورت رہے گی, اسرافیل کی ضرورت رہے گی. وہ آ کر کے آپ کو امامت کرائیں, اور وہ آ کر کے آپ کو نماز پڑھائیں, اور وہ آ کر کے آپ کے مکتب کو پڑھائیں. ظاہر سی بات ہے یہ بشر ہے, ہماری طرح ہے, یہ انسان ہے, یہ نبی نہیں ہے, یہ فرشتہ نہیں ہے, کبھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے. لیکن ان غلطیوں کی بنیاد پر ان کی باتوں کو اچھالنا, جبکہ اس کی ایک غلطی ہے میں میری زندگی پر نظر کروں تو ساری زندگی میری داغدار ہے, میں انتہائی گناہوں سے لبریز ہوں اور میں آپ کی برائیوں کو اچھالتا پھروں, یہ کوئی عقل مندی کی بات نہ ہوئی. ہمیں پہلا کام تو یہ کرنا ہے کہ علماء کا احترام اور تعظیم اور جو ہے ان کا ادب کرنا ہے. اور دوسرا, میں جگہ جگہ جاتا ہوں تو وہاں ایک بات بہت محبت کے ساتھ, بہت لذاغت کے ساتھ میں عرض کرتا ہوں, کہ یہاں بھی عرض کر دوں کہ بھائی کچھ تنخواہی معیار بڑھاؤ, کچھ ان کا تعاون کرو, کچھ ان کی مدد کرو. یہ بھی کیا بات ہے کہ کسی جگہ 3,000 روپے, 4,000 روپے, 4,500 روپے اور اس میں اس کو غلام بنا کر کے, اور پھر جب ایڈورٹائز لکھتے ہیں, معاف فرمائیں یہاں کے ذمہ داران اگر بیٹھے ہوئے, ہم جب ایڈورٹائز دیکھتے ہیں کبھی کبھی جو ہے بورا سوسائٹی میں اور کبھی بورا ویلفیئر میں اور گجراتی اخباروں کے اندر جو منتھلی نکلتے ہیں ایڈورٹائز دیتے ہیں, تو پہلا ہمارا لفظ ہوتا ہے کہ ہمارے گاؤں میں ایک اچھے قاری صاحب کی ضرورت ہے.
قاری صاحب کا لفظ قاری صاحب ہونے چاہیے. اچھا وہ قاری صاحب کیسے ہوں گے؟ چاہے سین کاف کا بھی پتہ نہ ہو ان کو اور مخرج خود ان سے پریشان ہو رہا ہو اور دوسری طرف صفات اس سے حیران ہو اور وقوف کا تو اتنا بھی پتہ نہیں کہ خود بے وقوف بنا ہوا ہے, لیکن بی بی اس کی اچھی ہے, آواز اس کی اچھی ہے, تو ایک اچھے قاری صاحب. پھر دوسرا لکھیں گے حافظ قرآن بھی ہونے چاہیے. واہ واہ ماشاء اللہ, کتنے مطالبے ہمارے کیے جا رہے ہیں حافظ قرآن بھی. کیوں؟ تاکہ رمضان میں اسی امام صاحب کو ہم جوتتے رہیں اور یوں کہیں کہ 20 رکعت تمہیں کو پڑھانی پڑے گی, مغرب بھی تمہیں کو ہوگی, عشاء بھی تمہیں کو ہوگی, تم کھاؤ تکار کھاؤ پیٹ بھر کے نہ کھاؤ کچھ نہیں, ہم تمہارے پیچھے شان سے کھڑے رہ کر تراویح کو پوری کر لیں گے. تو حافظ قرآن ہو, حضرت قاری صاحب ہو, اس کے ساتھ ساتھ عالم صاحب ہو, چوتھی قید لگاتے مقرر صاحب ہو, یعنی اچھی تقریر جمعہ کے دن وہ کر لے تاکہ ماں کی زمین ادا کر لے اور واہ واہ ہوتے ہوتے ہم باہر نکل جائیں کہ ماشاء اللہ ذمہ دار تو بہت اچھے عالم کو لے آئے. تو وہ مقرر, اور پھر دبے دبے الفاظ میں قید اور لگاتے ہیں اچھے اخلاق والا بھی ہونا چاہیے. کیسے اچھے اخلاق؟ ایسے اچھے اخلاق کہ ہم یوں کہیں کہ رکو کرو تو مولوی صاحب رکو میں چلے جائیں, اور ہم یوں کہیں کہ سجدہ کرو تو مولوی صاحب سجدے میں چلے جائیں. یہ اچھے اخلاق نہیں ہے, یہ ہماری سوچ کی غلطی ہے. حقیقت یہ ہے کہ ایک عالم کا احترام وہ ہونا چاہیے جو سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بنیاد الطالبین میں بتایا ہے. ہماری روح فرق جاتی ہے. سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جس کو مسلح پر کھڑا کر کے تم نے اس کی اتباع کر لی, بس زبان حال تم یہ کہہ رہے ہو ساری زندگی تو جو بتائے گا ہم اسی پر مریں گے, ہم مقتدی ہے تو مقتدا ہے, مقتدی کی نہیں چلے گی مقتدا کی چلے گی. حقیقت یہ ہے کہ یہ علماء کا احترام ہو, تعظیم ہو, ادب ہو, اس کے ساتھ ساتھ ان کا تعاون کیا جائے. یہ کوئی تنخواہیں ہیں, میں یہ پوچھتا ہوں, بہت سارے لوگ معمولی معمولی تنخواہوں میں اپنے وہاں علماء کو تلاش کرتے, حالانکہ تمہارا ہی بیٹا اسکول میں پڑھاتا ہے, فلاں جگہ پڑھاتا ہے, فلاں جگہ پڑھاتا ہے. تمہاری اپنی خواہش یہ ہوتی ہے کہ اعلیٰ درجے کی تنخواہ ہو, اسی لیے وہ بےچارے باجی پریشان ہو کر کے بغل میں ٹھیلا ڈال کر کے جو آئے تھے وہ مکالمے میں یوں کہہ رہے تھے کہ میں کیوں پڑھاؤں اپنے بچوں کو, اس لیے کہ بہت مختصر تنخواہیں دی جا رہی ہیں. حقیقت حال یہ ہے کہ یہ ظلم, خوب سمجھ, یہ ظلم ہے اہل علم کے ساتھ, علماء کے ساتھ, یہ ان کی توہین ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ان کا احترام, ان کی تعظیم. میں نے ابھی بچوں کو کتاب الزکات میں کچھ دن پہلے فرمایا, قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ لا یسألون الناس الحافا, وہاں امام بخاری روایت لے آئے, فرمایا جو دروازے پر ایک لقمہ دو لقمہ مانگنے والے ہیں, لیس مسکین, وہ مسکین نہیں ہے. مسکین کون ہے؟ اپنی ضرورت کے باوجود وہ چھپا کر کے بیٹھا ہے اور اپنی عزت کا فجیتا کرنا نہیں چاہتا اور حیا کی بنیاد پر ہاتھ کو روک کر کے بیٹھا ہے اور دین کی خدمت پہ لگا ہوا ہے. یہ ہے اصل وہ جس کا تعاون کرنا چاہیے, جس کو تلاش کر کے دینا چاہیے. حضرت مولانا منظور صاحب نعمانی رحمت اللہ علیہ نے ایک بہت پیاری بات مکاتب کے بعد میں یوں فرمائی ہے کہ بھائی یہ مکاتب جو ہے یہ ریڑھ کی ہڈی ہے, ایمان کے تحفظ کا ضامن ہے, اس لیے اس کے لیے اپنے پیٹ کو کاٹ کر بھی اگر خرچ کرنا پڑے تو اپنا کھانا کم کر کے اس پر خرچ کرو, اس لیے کہ ہماری اولادوں کا, ہماری نسلوں کا مستقبل بنے, ہمارے بچوں کا مستقبل بنے گا. ورنہ میرے بھائی جو خطرات ہیں جو عمر کے ہمارے سامنے آ رہے کہ ہم کو کل قبر میں چلے جائیں گے اور کہیں ہماری بچی غیر مسلم کے ساتھ نہ ہو, کہیں ہمارا بچہ ایمان چھوڑ کر کے نہ چلا گیا, یہ خطرات ہمارے سروں پر امن رہے. میں ابھی ایک جگہ جا کر آیا, میں ویسے نہیں بولتا, اللہ کے گھر میں بول رہا ہوں, میں اس مسئلے میں ابھی بہت دوڑ رہا ہوں, اس لیے کہ بہت ساری بچیاں ایمان چھوڑ کر جا رہی ہے. میرا ابھی ایک شہر میں جانا ہوا, خدا پاک کی قسم تمہارے پاؤں کے نیچے سے زمین چلی جائے گی کہ ابھی 2 مہینے کے اندر اس شہر کے اندر سے 115 بچیاں مرتد ہو کر چلی گئی. صرف میں ایک شہر کی بات کر رہا ہوں, ایسے جگہ جگہ پر یہ ماحول بنا ہوا ہے. اور ہم ہیں کہ خوش ہیں اس بات کے اوپر کہ میری نماز ہو رہی ہے, بس میں بہت بڑا دیندار ہوں, میرا مکتب چل رہا ہے, میں بہت بڑا دیندار ہوں, اسی پر ہم اتفاق کر کے بیٹھے ہیں. کل کو میرے آقا کا ہاتھ ہوگا اور ہمارا غریبان ہوگا اور وہ ہم کو یوں جھنجھوڑ کر پوچھیں گے کہ میں نے جو قربانیاں دی تھی اور میرا دین تمہارے سامنے اجڑ رہا تھا, تم نے کیا کیا تھا؟
آخر تم اپنی دولت میں مست رہے، تم اپنے کاموں میں مست رہے، تم اپنے کھانا پینے میں مست رہے، اور تم نے میری امت کے لیے آج ہماری آنکھوں سے دو قطرے آنسو کے نہیں نکل. میں آپ کو میرا موبائل بتاؤں، روزانہ میرے موبائل کے اوپر لوگ کاغذات بھیجتے رہتے ہیں کہ یہ لڑکا یہ لڑکی. میں پرسوں کی آپ کو بات کروں، پرسوں دوپہر کو مجھے لیٹر بھیجا گیا، ہمارے قریب اسی علاقے میں قریب کے اندر ایک فہیمہ نام کی لڑکی ہے جو برقعے والی عورت ہے، اور ایک انتہائی درجہ گھناؤنا لڑکا جو جس کا تعلق سولنکی سے کہا جاتا ہے. پردہ نشین ہماری 22 سال کی بچی اس کے ساتھ روانہ ہو، اور ہم ہیں کہ خوش ہیں اس بات کے اوپر کہ ہم بہت کام کر رہے ہیں. میرے بھائیوں، حقیقت یہ ہے کہ تمہارے اوپر خطرات امن رہے ہیں. ایک طرف تمہاری حکومت کے مسائل، جو کبھی طلاق کے عنوان پر، کبھی فلاں عنوان پر، فلاں عنوان پر تمہیں مقید کرنا چاہ رہے، تمہیں قید کرنا چاہ رہے. تمہارے مدارس اور مکاتب اور تمہاری اذانوں پر خوب سنیں، مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ خوب سنیں. فرمایا، تم نے اختیاروں کی حالت میں اگر ایمان کا کام نہیں کیا تو ایک وقت آئے گا اللہ تم سے اس دولت کو چھین لے گا، اور تم نماز پڑھنا چاہو گے تو بھی تمہیں اجازت نہیں ہوگی. پھر تم نماز پڑھنا چاہو گے تو بھی تمہیں اجازت نہیں ہوگی. تو خطرات ہمارے سب پر امن رہے. ایسے وقت میں ہماری نسلوں کی ایمان کی حفاظت کے لیے اس وقت اگر کوئی ذمہ دار ہے تو یہ مکاتب ہے. ان مکاتب کو مضبوط کرو، اس کا تعاون کرو، اپنا دل کھول کر اس کی مدد کرو، زیادہ سے زیادہ ان علماء کا تعاون کرو. اتنی بہترین تعلیم جو آپ دیکھ رہے ہیں، اتنی بہترین تعلیم جو آپ کے وہاں دی جا رہی ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہونہار دارالعلوم کا طالب علم فارغ ہونے والا، وہ جو اشعار پڑھ رہے تھے، جو لوگوں کے دلوں کو گرما رہے تھے، رلا رہے تھے، اتنے شاندار الفاظ میں، اتنی تجوید کے ساتھ، عمدگی کے ساتھ، جوگت کے ساتھ اشعار کا پڑھنا اور تقریر کا پیش کرنا، مکالمہ کا پیش کرنا، اس سے بڑھ کر آپ ان علماء سے ابھی کیا چاہ رہے ہیں؟ ابھی آپ لوگ کیا چاہ رہے ہیں؟ اتنی اعلیٰ درجے کی تعلیم کے باوجود اگر ہم نے اپنے دامن کو نہیں کھولا، ہم نے ان کا تعاون نہیں کیا، اور پھر یہ تعلیم مٹی ہے، تو یاد رکھو جہاں علماء ذمہ دار ہے وہاں گاؤں کے ذمہ داران بھی ذمہ دار ہوں گے. پھر ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ کل قیامت کے دن اللہ جل شانہ کو ہم کیا منہ دکھائیں گے. اس لیے ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ میرے بھائیوں، ان علماء کا تعاون، ان کی مدد، ان کی ضرورتوں کو پورا کریں، اور خوب دل کھول کر کے ان کی مدد کریں، اور مکاتب کی تعلیم کو مضبوط سے مضبوط بنائیں. میں حضرت نانوتوی کی جو بات کہی تھی کہ بھائی روح کی تسکین کے لیے اسے قرآن و حدیث کے علم کی ضرورت ہے، اگر یہ اس کو ملے گی تو ہی جا کر روح کو سکون مل سکتا ہے، ورنہ اس کے علاوہ سکون نہیں مل سکتا ہے. ہمارے جو ان مکاتب میں، مدارس میں، خانقاہوں میں، مرکزوں میں، دعوت و تبلیغ میں یہی باتیں ہمیں بتائی جاتی ہیں. اس لیے میں نے آیت پڑھی، ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا، اس سے بہتر اچھی بات کسی کی نہیں ہو سکتی جو اللہ کی طرف بلائے. اس آیت کا مزداد صرف جماعت ہی نہیں ہے، اس آیت کا مزداد یہ مدارس بھی ہے. یہ بھی تو اچھے انداز میں لوگوں کو بلا رہے ہیں، آؤ بے تو ہم تمہیں قرآن سکھا دیں، آؤ ہم تمہیں حافظ بنا دیں، آؤ ہم تمہیں گرما دیں، آؤ ہم تمہاری زندگی کو بنا دیں. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا، اور خود یہ علماء جو بھی خود اعمال صالحہ کرنے والے ہیں، وقال اننی من المسلمین، اور پھر یہ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں ہم بھی ایک مسلمان ہیں. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، کو بھی یاد رکھو اچھائی اور برائی دونوں برابر نہیں ہو سکتی. اب برائی بہرحال برائی ہے، اچھائی بہرحال اچھائی ہے. ادفع بالتی ہی احسن، کوئی تمہارے ساتھ غلط معاملہ کرے تو اس کے ساتھ اچھا معاملہ. ادفع بالتی ہی احسن، اس کا مظاہرہ میں سمجھتا ہوں ادفع بالتی ہی احسن، وہ جو مکالمہ چل رہا تھا نا، یہ ادفع بالتی ہی احسن ہوا کہ وہ بےچارا وہ ضعیف العمر کھیلا ڈال کر آنے والا جس انداز سے بات کر رہا تھا، اور ہمارے مولانا جو ہے وہ اس کو ایک اچھے انداز میں جواب دے رہے تھے، یہ ادفع بالتی ہی احسن ہوا. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، اللہ کہتا ہے اچھے اخلاق سے بروں کے ساتھ بھی پیش آؤ گے تو اللہ تمہارے دشمن کو بھی دوست بنا دے گا. وہ ضعیف آدمی بےچارا جھولے والا مولانا کا دوست بن کر کے پھر ان کی بات کا قائل ہو گیا، اور کہنے لگا کہ اچھا ہوا کہ آپ کے ساتھ میں جلسے میں چلنے کے لیے تیار ہوں. بہرحال وہ تشریف فرما تو تھے ہی، پھر مزید تشریف فرما ہو گئے. تو ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، انفع بالتی ہی احسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة
کانہ ولی حمیم. یہ قرآن کریم کی تعلیمات ہے جو ہمارے مکاتب میں دی جاتی ہے. ہمیں ان مکاتب کی فکر کی ضرورت ہے, ان کے تعاون کی ضرورت ہے, ان کی مدد کی ضرورت ہے. جو بچے حافظ قرآن بنے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے سینوں میں تا قیام قیامت قرآن کریم کو محفوظ فرمائے. اس سے آگے ان بچوں کو چاہیے کہ اس کے ترجمے میں قدم رکھے, اس کی مرادوں میں قدم رکھے, اس کے معانی میں قدم رکھے, اسی کے اوپر اکتفا نہ کر لے. آگے چلنا ہے. قرآن کریم کا نزول یقیناً تلاوت کے اوپر بھی ثواب ملتا ہے, لیکن آخر قرآن کا نزول تو ہدایت کے لیے ہوا ہے. ان هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى. ہدایت کے دروازے دریچے تب کھلیں گے جب ہم اس قرآن کو سمجھیں گے. اس لیے اس کو سمجھنا ہے, اس کے مرادوں کو, اس کے تراجم کو, اس کے معانی کو. لیکن ہم نے قرآن کریم کی جو قد بنائی ہے, حقیقت یہ ہے کہ قرآن اعلیٰ مقام دینے آیا تھا اور ہم نے بہت ادنا مقام قرآن کا لے لیا. کیا قرآن کا لیا؟ یا تو میت ہو جاتی ہے تو قرآن خانی کروا لو, اور اس میں بھی ایک عجیب و غریب بدلہ ہوتا ہے کہ جس کے گھر پہ قرآن خانی کی جاتی ہے اس کے بچے باہر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور پرائے قرآن خانی کرتے ہیں. فرض تو سولاد کا بدلہ آتا کہ اپنے باپ کے لیے تو قرآن پڑھ کے حساب ثواب کرتا, وہ تو باہر. اللہ کی قسم میری نظروں نے ایسے بھی لوگوں کو دیکھے ہیں کہ اس کے باپ کے جنازے پر وہ بچے نے زندگی میں جنازے کی نماز نہیں پڑھی تھی, اس کو نماز پڑھتے نہیں آتا تھا. میری نگاہوں نے دیکھا. یہ کیوں ہوا؟ مکتب کی تعلیم سے جوئنٹ نہیں ہوئے ان کو جنازے کی نماز. وہ اپنے باپ کی جنازے کی نماز پڑھ رہا ہے تو کبھی یوں دیکھ رہا ہے, کبھی یوں دیکھ رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو جنازے کی نماز پڑھتے نہیں آتا. تو ایسے بھی لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ قرآن کریم ہم نے یا تو قرآن خانی کے رکھ لیا, یا تو میت پر یاسین پڑھنے کے لیے رکھ لیا, یا پھر تعویذ کے لیے رکھ لیا, یا الحمد شریف اور فلاں اور فلاں. اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن میں شفا ہے, لیکن اصل قرآن کا مقصود یہ نہیں ہے. قرآن کا مقصود یہ نہیں ہے. قرآن کا مقصود تو ہدایت ہے. یہ تو ہدایت کے لیے اترا ہے. اور میں نے ابھی ایک جگہ ایک مثال دی تھی کہ ڈاکٹر تم کو دوا کا پرسکرپشن لکھ دے, دوا کا پرسکرپشن کی یہ دوائیں تم کو لینا ہے اور پینا ہے, تم اس کو لپیٹ کر کے گلے میں ڈال دو گے تو کیا اس پرسکرپشن یہ گلے میں ڈالنے سے شفا ہو جائے گی؟ حقیقت یہ ہے کہ آپ کو دوا خریدنی پڑے گی اور اس کو ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق پینا پڑے گا. تو آپ نے قرآن کریم کی آیت کو لا کر کے گلے میں ڈال دیا اور آگے اس سے کچھ نہیں کیا. اور پھر کہتے ہیں مولانا بچہ بڑا ضدی ہے, کوئی تعویذ دے دو. اور بچہ شرارتی ہے, تعویذ دے دو. اس تعویذ سے شرارت ختم نہیں ہوگی, قرآنی تعلیمات سے اس کی شرارت ختم ہوگی. جو جس کی طرف اس کو لانا ہے, اس کو سمجھانا ہے اور اس قرآن تعلیمات پر اس کو ڈالنا ہے, اس کے ذریعے سے اس کی تربیت ہوگی. یہ کام تو ہم سے ہوتا نہیں, اور ہم صرف ایک تعویذ کو شرارت کے ختم کرنے کا ذریعہ بنا لیتے ہیں. اور کبھی یہ سوچ لیتے ہیں کہ مصحف کی تعویذ ڈالی اور شرارت دور ہو گئی. اس سے دور نہیں ہوئی. حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے مقدر کیا تھا اور دور ہو گئی. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نظر تقدیر کو نہیں بدلتی ہے. خوب سن لو, نظر تقدیر کو نہیں بدلتی. ہم بہت نظر مانتے, بیمار ہو گئے بکرا دے دو, مدرسہ یہی موجود ہے, بکرا دے دو, گائے دے دو, بیل دے دو, باڑا دے دو اور بھینسا دے دو, بہت ساری نظریں مانا کرتے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں نظر تقدیر کو نہیں بدلتی. آگے حضرت کا جملہ سنو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن نظر کے ذریعے سے بخیل کا مال نکالا جاتا ہے. اس لیے کہ ویسے یہ دینے والا نہیں تھا, یہ ویسے دینے والا نہیں تھا, یہ تو حالات آئے اس لیے پھر آیا. فرمایا نظر تقدیر کو نہیں بدلتی لیکن بخیل کا مال نکالا جاتا ہے. اب کبھی ایسا ہوا کہ میں نے کوئی نظر مانی اور ادھر میرا کام بن گیا؟ عقیدہ آپ کا خراب نہ ہونے پائے, نظر سے نہیں بنا ہے, مقدر ہی تھا کہ اللہ بنانے والا تھا اور ادھر تمہارا نظر پورا کرتا ہوا. حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی کی ذات بنانے والی ہے, لیکن ابھی تک ہمیں لا الہ الا اللہ کے الفاظ پر یقین نہیں آیا. معانی پر تو یقین کب آئے گا؟ اس کے الفاظ ہی پر یقین نہیں آیا. زندگی بولتے بولتے پوری ہو گئی, لیکن ابھی تک ہمیں لا الہ الا اللہ کے معانی پر, اس کے الفاظ پر یقین نہیں آیا. تو میرے بھائی, اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے راستے میں سخاوت کرو, کب کرو, وانت صحیح شہید ہو. دو پیر لگائی, صحیح ہوں, صحیح ہوں, تندرست ہو, اچھے خاصے ہو, جوان ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ صحیح ہوں, ذرا بخل بھی ہو. ابھی تو بچے ہیں, لوگوں نے موقع کروانا چاہیے, ابھی تو شادی کرانے کی ہے بچوں کو,
تیرے غلاموں کا خیال رہے. وانت شہید, ضرورتیں ہیں تم. نبی فرماتے ہیں اس دور کا صدقہ بہت اعلیٰ ہے اس زمانے کے مقابلے میں. آگے حضرت کی بات سن, اس زمانے کے مقابلے میں کہ جس زمانے میں بڑھاپا آ گیا, حتی اذا بلغت الحلقوم, موت گلے کو آ گئی, پاؤں قبر میں پہنچ گئے اور اب کہہ رہا ہے لے فلان انقضا ولے فلان انقضا, مدرسے میں اتنا دے دینا اور فلاں کو اتنا دے دینا اور فلاں کو اتنا دے دینا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ بھی منظور ہے, انکار نہیں, لیکن صحیحن شحیحن میں جو تو خرچ کرتا اس کا مقام کچھ اور تھا. تو ہمیں چاہیے کہ اللہ نے ہم کو دیا ہے وہ بھی معذت نہ ہوں جو ان شکون ہم خرچ کرنے والے بنے. اب تعالیٰ اللہ شاہ اس مدرسے کو اور جمیع مقاتب و مدارس کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے, شرور فتن بلاؤں سے اور جو آنے والے حالات ہیں. میں تمہیں مایوس نہیں کر رہا ہوں, مایوسی تو کوئی ہے, ہم مایوس نہیں ہو رہے, لیکن حالات ضرور ہیں. تمہارے آگے پیچھے بھی حالات ہیں, تمہارے دور بھی ہے, تمہارے قریب بھی ہے, ہماری نسلوں کے بھی حالات ہیں, ہماری اولادوں کے بھی حالات ہیں. آج بھی باہر کا مسئلہ نہیں, میں ہندوستان کا کہہ رہا ہوں کہ بعض بچے وہ ہیں جن کو اللہ کے بعد میں شک ہو گیا ہے. آج اس تیقن کو کون پیدا کرے گا, اس یقین کو کون پیدا کرے گا کہ اللہ ہے, کون پیدا کرے گا؟ یہی مقادیم ذمہ دار. نبی کے بعد میں شک ہو رہا ہے ہمارے بچوں کا, شک تو شک. ایک صاحب میرے پاس آئے اپنی دو اولاد کو لے کر اور یہ کہا کہ مولانا میرے اس بچے کی بات سنے اللہ قسم میرا دل ہل گیا. وہ کہنے لگے کہ ہمیں تو یہی لگتا ہے کہ محمد کوئی رسول نہیں تھا, ہمیں لگتا یہ ہے کہ محمد اپنی خواہشات پوری کرنے آیا تھا, اور یہ مومن کا بچہ بول رہا ہے. کون اس کو یقین پیدا کرائے گا؟ یہی مقادیم, یہی مقادیم. ایسا کیوں ہوا؟ انہوں نے اپنے بچوں کو میڈیم انگلش میں تو داخل کیا اور مکتب کی تعلیم سے کھو رہا, اس تعلیم سے محروم رکھا. اللہ ہم سب کو ان مدارس مقاتب کی قدردانی کی, ان علماء کی, صلحاء کی, بزرگوں کی قدردانی کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور حق تعالیٰ جل شانہ جب تک ہمیں رکھے عزت و ایمان کے ساتھ رکھے, اور ان حالات کے اندر ہمیں استقامت کے ساتھ ایمان پر. www.attableague.com, the reviver of Islam.